آپ کو دیں گے. فاروق آباد میں اسلامک ریسرچ سینٹر کے زیر اہتمام سیمینار کا انعقاد کیا گیا, جس میں فاروق آباد کی معزز شخصیات نے شرکت کی اور پورے پاکستان سے آئے ہوئے علماء کرام نے اسلامی تعلیمات حاصل کرنے پر زور دیا. رپورٹ پیش کر رہے ہیں فاروق آباد سے ہمارے نمائندے آصف علی.